बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी। आज का अहम मौजू ये है कि जंग सितंबर, यौम दफ़ाए पाकिस्तान, 6 सितंबर ये जंग क्यों हुई, किसके दरमियान हुई, कैसे हुई, इसकी वजूहात क्या थी, इसकी बैकग्राउंड क्या थी। यकीनी बात है कि यौम दफ़ाए पाकिस्तान पर हमें अपनी नई नस्ल को ये सारी चीज़ें बतानी चाहिए और ये हमारी और आपकी ज़िम्मेदारी है जो हम पुरानी नस्ल वाले लोग हैं। तो इसका आंखों देखा हाल बताऊंगा, इसलिए कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं लाहौर में था, लाहौर के बॉर्डर के नज़दीक था और मैंने ये सारी चीज़ें खुद देखी, तो आंखों देखा हाल आपको बताऊंगा कि क्या हुआ। बात क्या थी? बात है कि खेम करन एक इलाका है, सरहदी इलाका, वहाँ कुछ इतराज़ था, जगह पे मुतनाज़ा था भारत के और पाकिस्तान के दरमियान। पाकिस्तान कहता था ये हमारा इलाका है, वो कहते थे हमारा इलाका है, और पीछे इसके पस पर्दा क्या कहानी थी? पस पर्दा इसकी कहानी थी कि वहाँ मदनियात बहुत ज़्यादा हैं। तो ये शक था इन लोगों को, दोनों पार्टियों को, दोनों वहाँ पे छोटी मोटी झड़पें होती रहती थी और एक दूसरे चाहते थे कि इस पर कब्ज़ा करें, लेकिन ये मामला तो रह गए पीछे। कश्मीर में मुजाहिदीन ने आज़ाद कश्मीर की तरफ से जो है वो वहाँ पे बाकायदा मकबूजा कश्मीर की तरफ चढ़ाई बोल दी, और उसको यकीनी बात है पाक फोर्सेस की जो थी तरबियत भी हासिल थी और पाक फोर्सेस की सरपरस्ती भी हासिल थी। क्यों कि कश्मीरियों के हक़ के खुद इरादत के लिए पाकिस्तान ने हमेशा साथ दिया, अखलाक़ी तौर पर भी और सियासी तौर पर भी, और पूरी दुनिया में यानी मुल्की सतह पर भी, बैनुल अक़वामी सतह पर भी कश्मीर के पाकिस्तान का एक मौक़िफ़ है कि कश्मीरियों के हक़ का जो है उनकी राय के मुताबिक उनको हक़ दिया जाए, यानी हक़ राय दही दिया जाए। जिसके साथ वो रहना चाहें, आज़ाद रहना चाहते हैं आज़ाद रहें, अगर पाकिस्तान के साथ रहना चाहते हैं पाकिस्तान रहें, या भारत के साथ मिलना चाहते हैं भारत के साथ मिल जाए। लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा में जब जवाहरलाल नेहरू गए थे घबरा के, उस वक्त से लेके आज तक वहाँ करारदादें भी अप्रूव हुई, पास हुई, लेकिन भारत ने अपनी हरदर्मी से आज तक उन करारदादों पर अमल दरामद नहीं होने दिया। और अक़वाम मुत्तहिदा और आलम दुनिया जो है, यानी आलम पूरी दुनिया ही समझ लें कि पूरा आलम जो है वो इस कश्मीरियों के मामले पे उसी तरह खामोश हो गए जिस अंदाज में फ़लस्तीनियों के सिलसिले में उन्हें आँखें बंद की है। जुल्म हो रहा है, तशद्दुद हो रहा है, खून खराबा हो रहा है, लेकिन ये मामला तय हुए। अब मैं जो बता रहा हूँ 65 में क्या हुआ, 65 में यही हुआ कि मुजाहिदीन घुस गए मकबूजा कश्मीर में, और उन्होंने कुछ इलाके जो है आज़ाद भी करा लिए और वहाँ पहुँच गए। जब भारत को पता लगा कि ये मामला तो बड़े मतलब संजीदा हो गया है, तो भारत ने घबरा के पाकिस्तान से बदला लेने के लिए या पाकिस्तान को अंगेज करने के लिए उसने लाहौर पर हमला कर दिया। ये रात की तारीकी में हमला हुआ था, यानी सुबह सवेरे अजानों से पहले रात की तारीकी में वो लाहौर के महाज से अंदर घुस आए, बाकायदा शहर की तरफ आए, और उन्हें खाली घुसे नहीं बल्कि उनके दावे थे और बेतहाशा दावे थे। उन्होंने ये भी किया कि जहाँ जहाँ से घुसे आगे जल्लों की तरफ, ये वाघा की तरफ, तो वहाँ उन्हें दरख्त भी काटने शुरू कर दिए, वहाँ रेलवे लाइन भी उखाड़नी शुरू कर दी। यानी वो ऐसे माल गनीमत लेके भागने के चक्कर में थे जैसे को फातह की हैसियत से वो पाकिस्तान में आए। लेकिन पाकिस्तानी अफवाज और लाहौर के शहरियों ने जिस अंदाज में उनका मुकाबला किया, तो फिर मत पूछे क्या हुआ। इन्हें पाकिस्तानी अफवाज ने BRB का पुल तोड़ा, उनको भगाया यहाँ से, और पाकिस्तान के जो बहादुर शहरी यानी लाहौर के जो बहादुर शहरी हैं, उन्होंने डंडे और अपने जो कुछ उनके हाथ में आया वो लेके, कुल्हाड़ियाँ लेके भागे उनके पीछे और उनको दौड़ा दिया, और वो वापस यानी अपने दफाई जगह तक जाने में मतलब अपने एक हद तक तो वो कामयाब हो गए, लेकिन उनको मार बहुत पड़ी। अच्छा, मार पड़ी तो इसी तरह देखें बेतिया सेक्टर, ये हडियारा सेक्टर, ये दूसरी जानिब भी बड़ी घमसान की लड़ाई हुई, और यहीं जो है बरकी की जानिब पे है वो, वहाँ पे मेजर अजीज़ भट्टी जो है वो अकेले तने तनहा अपनी पलटून के साथ लड़ते रहे, और उन्होंने बहुत सौ को जहन्नुम हासिल किया दुश्मनों को, और असली दुश्मनों को वहाँ भी मुँह की खानी पड़ी। लेकिन एक गोला लगा जो उनके कंधे पे मेजर अजीज़ भट्टी के, और वो फिर वहाँ शहीद हो गए, जहाँ में शहादत उन्हें नोश किया। ये इनका ताल्लुक़ गुजरात से था और उनकी जो मरकज़ है वो भी गुजरात में है, लेकिन हकीकत यही है कि लाहौर के बॉर्डर पर इनकी शहादत हुई थी। अच्छा, ये तो हो गया यहाँ का, लेकिन ये मुख्तलिफ महाज जब यहाँ से घबराया भारत, तो भारत ने फिर कसूर का महाज खोल लिया, चवंडा का महाज खोल लिया, सियालकोट के नज़दीक घुस गया, मतलब उसने 3, 4, 5 दिन चौमुखी लड़ाई शुरू कर दी। तो तारीख़ आलम में एक लड़ाई जो है ना वो बड़ी अहम है, यही लड़ाई 65 की लड़ाई में चवंडा के बॉर्डर पे, जब कश्मीर अपना ये कश्मीर का वो नज़दीक तो है लेकिन सियालकोट के साथ जो है, जब चवंडा के बॉर्डर पे आए, तो पाकिस्तान की अफवाज ने ये देखा कि ये कमाल है
کہ یہ جو معاملات ہیں کہ ہماری جو ہے وہ فوج کم ہے، ہمارے بندے کم ہیں، ہمارے وسائل محدود ہیں، لیکن بھارت جو ہے وہ لام لشکر سے ہم پہ حملہ ہو رہا ہے، اور کہتے ہیں کہ دوسری جنگ عظیم کے بعد سب سے بڑی جو ٹینکوں کی لڑائی ہوئی وہ چونڈا پہ ہوئی۔ تو چونڈا پہ کیا کیا ہمارے بہادروں نے کیا کیا؟ ہمارے بہادروں نے کہا نہتے تھے، وسائل کم تھے، مسائل زیادہ تھے، لیکن اس کے باوجود ہمت نہیں آ رہی۔ ان کا دھرتی ماں کے ایک ایک انچ کی حفاظت کریں گے۔ اور پھر کیا کیا؟ پھر انہوں نے بم باندھے اپنے جسموں پہ اور ٹینکوں کے سامنے ایسے لیٹے کہ سب دیکھتی رہ گئی دنیا کہ ٹینک اڑ گئے۔ یعنی جب دوسری جنگ عظیم کے بعد سب سے بڑی ٹینکوں کی لڑائی جو تھی وہ چونڈا بارڈر پہ ہوئی، اور وہاں بھی پاکستان نے کامیابی حاصل کی۔ اسی طرح جو مختلف محاذ تھے، اگر یہ دیکھیں دوارکا میں دیکھیں، یعنی بحریہ نے بھی اپنی کامیابی، بحریہ جو دوارکا کا قلعہ تھا اس پہ قبضہ کیا پاکستان کی بحریہ نے۔ پھر فضائیہ نے جو کارنامے انجام دیے وہ حیران کن ہے۔ ایئر مارشل نور خان کی قیادت میں جو کیا تو ایم ایم عالم کا نام آیا، سرفراز رفیقی کا نام آیا۔ ایم ایم عالم نے تو دنیا کا گنیز بک آف ریکارڈ میں جو ہے انہوں نے اپنی مارکا آرائی جو ہے ریکارڈ کرا دی تاریخ میں، کہ انہوں نے یعنی چند سیکنڈ کے اندر جو ہے وہ بھارتی طیارے گرا کے انہوں نے ان کو ناکام کر دیا، اور آخر بھاگنے پر وہ مجبور ہو گئے۔ بہت سے لوگ پکڑے گئے، بہت سے گرفتار ہوئے۔ پھر کیا ہوا؟ پھر اس کے جب داستان کو آگے چلیں گے نا تو یہ حقیقی داستان ہے۔ ہم نے دیکھا کہ واگا بارڈر سے لوگ بھاگے ہوئے آ رہے ہیں، لوگ مویشی مال مویشی ان کے ساتھ تھے، غریب غربا دیہی علاقوں میں، کیونکہ توپیں لگا دی گئی تھی، جنگی تھے، ہتھیار تھے، اس وقت تو میزائل نہیں تھے، لہذا لڑائی ساری جو تھی وہ باقاعدہ ایسی تھی کہ 10 بدس بھی تھی، مورچے بھی کھود دیے گئے تھے، پوری یعنی دفاعی جو پاور تھی اس میں جہاں افواج پاکستان تھی وہاں لاہور کے شہری بھی موجود تھے۔ اس کا کیا ملا جب یہ جنگ ختم ہوئی تو کیا ہوا؟ استقلال، ہلال استقلال لاہوری شہریوں کو ملا۔ تو یہ 3 شہروں کو ملا پاکستان میں، ایک سرگودا کے شاہینوں کے شہر سرگودا کو بھی ہلال استقلال ملا، اور ایک سیالکوٹ کو ملا۔ یعنی ان تینوں شہروں کے شہریوں نے بے تحاشا اپنی خدمات انجام دیں، اور انہوں نے پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ لڑائی لڑی اور اپنے ازلی دشمن بھارت کو شکست دی، ان کو دوڑنے پر مجبور کیا۔ تو ان کو ہلال استقلال ملا، جو 6 ستمبر کو ایک اسپیشل تقریر ہوتی ہے، خصوصی تقریب ہوتی ہے تینوں شہروں میں، اور وہاں وہ پرچم لہرایا جاتا ہے۔ یہ تو ہو گئی تھی سی بات، لیکن اس سے آگے کیا ہوا؟ پھر یہ معاملات کیسے بڑھے؟ پھر معاملات ایسے بڑھے کہ جناب اقوام متحدہ بیچ میں آ گئی، عالمی طاقتیں بیچ میں آ گئی کہ جناب روکی جائے، جنگ روکی جائے۔ رشیا کی معرفت بیچ میں مذاکرات شروع ہوئے۔ تاشقند میں ایک ملاقات ہوئے جس میں پاکستان کے صدر ایوب خان، جنہوں نے کہا تھا کہ کلمہ حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا کا ورد کرتے ہوئے دشمن پر ٹوٹ پڑو اور انہیں سبق سکھا دو کہ تم نے کس قوم کو تم نے لڑکایا ہے۔ تو یہ تقریر جو ہے بڑی یہ بھی تاریخی ہے، اور اس پہ بہت لوگوں میں حوصلہ پیدا ہوا تھا جس انداز میں ایوب خان صاحب نے یہ قوم سے خطاب کیا تھا۔ میرے عظیم وطنوں، دشمن نے حملہ کیا رات کی تاریکی میں، لیکن بتا دو کہ تم ایک غیور بہادر قوم ہو۔ تو الحمدللہ اس کا رزلٹ اسی طرح ہے۔ لیکن جب یہ گئے تاشقند تو بھارت کے وزیر اعظم وہاں پہ تھے شاستری، وہ مذاکرات میں تھے، اور وہاں پہ مذاکرات ہوئے، وہ سارے معاملات ہوئے۔ ہماری طرف سے وزیر خارجہ تھے ذوالفقار علی بھٹو، اور یہ وہاں پہ جب مذاکرات ہوئے تو اس میں پاکستان نے برتری حاصل کی، کچھ چیزیں منوائی۔ ہم نے ان کا علاقہ چھوڑا، انہوں نے ہمارا علاقہ چھوڑا، ہم نے ان کے قیدی چھوڑے، انہوں نے ہمارے قیدی چھوڑے۔ یہ سارے چیزیں جو ہیں اس کا معاہدے تاشقند سے مطلب میں باقاعدہ تحریری طور پہ طے ہوا تھا۔ اب آگے کیا ہوا؟ مذاکرات بہت بڑے، بے تحاشا دباؤ تھا بھارت میں جو تھے، اس معاہدے کے حوالے سے بھی وہاں بھی ہنگامہ آرائی شروع ہو گئی۔ پاکستان میں بھی تھوڑا سا تھا کہ تذبذب پایا جاتا تھا، سنجیدگی تھی، لوگ بڑے پریشان تھے کہ یہ پتہ نہیں کیا معاہدہ ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، کیا نہیں ہو رہا۔ لیکن ظاہر ہے کوئی بھی معاہدہ ہو تو اس کے اثرات تو بعد میں پتہ لگتے ہیں، لیکن بعد کی بات نہیں۔ لیکن اتنا پریشر ہوا بھارت پہ، بھارتی حکام پہ، بھارتی وزیر اعظم پہ، کہ لال بہادر شاستری وہیں تاشقند میں اپنی جان کی بازی ہار گئے۔ یعنی اس مذاکرات کا رزلٹ یہ ہوا کہ جو وزیر اعظم بھارت وہاں آئے تھے مذاکرات کے لیے، ایوب خان اور ذوالفقار علی بھٹو کے سامنے جنہوں نے مذاکرات کیے تھے، ان کے دباؤ میں نہ آ سکے، وہ اپنے عوام کے اور لوگوں کے اور جو معاہدہ ہوا اس کے، تو اس میں ان کو ہارٹ اٹیک ہو گیا اور ان کی وہاں پہ وفات ہو گئی، یعنی انتقال کر گئے وہ۔ اب آپ یہ سوچیں کہ یہ مرحلہ کیسے تھے، ہم نے کون سی خدمات انجام کی، ہم نے کس انداز میں یہ جنگ لڑی۔ ہمارے وسائل بہت کم تھے، ہم سے کئی گنا زیادہ تھا دشمن بھاری، لیکن
جذبہ جو پاکستانی قوم کے پاس تھا، یہ پاکستانی افواج کے پاس تھا، پاک فضائیہ کے پاس تھا، پاک بحریہ کے پاس تھا، بری فوج کے پاس تھا، وہ نہیں۔ جنرل موسیٰ خان بری فوج کی قیادت کر رہے تھے، تو ظاہر ہے کہ وہ بھی ایک بڑے باصلاحیت آدمی، ان کا نام لیے بغیر بھی نہیں رہا جا سکتا۔ اسی طرح لودھی صاحب تھے جو بحریہ کی کمانڈ کر رہے تھے، ایک کے لودھی، تو یہ تینوں جنرل تھے، ایئر مارشل نور خان۔ تو ہم اگر دیکھیں یوم دفاع پاکستان، تو یہ ایک تاریخ میں ایک نشان ہے کہ اپنے سے بڑی طاقت کے ساتھ پاکستان نے جنگ جیتی، اور اس کو جس انداز میں مناتے ہیں تو ہم اپنے شہیدوں کو سلام پیش کرنے کے لیے کرتے ہیں، جو دھرتی ماں کے لیے قربانی دی، اپنی جان قربان کی، ہم ان کو عقیدت اور کے پھول دینے کے لیے کرتے ہیں، ہم ان کے مرکز پہ بھی جاتے ہیں، ہم جہاں شہداء کے یادگار ہیں وہاں بھی جاتے ہیں، پاکستانی شہری بہت تعداد میں وہاں جاتے ہیں، اس لیے کہ یہ وہ سپوت ہیں جنہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ دے کے اس دھرتی ماں کی حفاظت کی۔ تو یقینی بات ہے ہمیں اور آپ کو فخر ہونا چاہیے، اور ہمیں یہ داستان جو ہے یہ اپنی نئی نسل کو منتقل کرنی، انہیں سنانا ہے کہ جناب وسائل کچھ نہیں ہوتے، اصل چیز جذبہ ایمانی ہے، اور جذبہ ایمانی سے آپ پر کوئی غالب نہیں آ سکتا، آپ غالب آ سکتے ہیں دشمن پر۔ آج کے حوالے سے اتنا ہی، پھر ملیں گے کسی اور عنوان کے ساتھ۔ بہت شکریہ۔